مسلح فوج کے سربراہان کی مدت ملازمت سے متعلق ترمیمی ایکٹ کا جائزہ لینے کے لیے قومی اسمبلی کی کمیٹی برائے دفاع کے رکان کل پھر سر جوڑ کر بیٹھیں گے۔ قومی اسمبلی کی کمیٹی دفاع کے کل ہونے والے اجلاس کا ایجنڈا جاری کر دیا گیا ہے۔ اجلاس میں دیگر امور کے علاوہ آرمی ایکٹ، ایئر فورس ایکٹ اور نیوی ایکٹ پر غور اور منظوری بھی ایجنڈے میں شامل ہے۔ اس سے قبل سیکرٹری قومی اسمبلی نے قائد و ضوابط کے حوالے سے 3 جنوری کے اجلاس پر اعتراضات اٹھائے تھے۔ چیئرمین کمیٹی امجد نیازی کی غیر موجودگی پر جمیل احمد خان نے 3 جنوری کے اجلاس کی صدارت کی تھی، تاہم جمیل احمد خان کو قواعد کے تحت عبوری چیئرمین نہیں بنایا گیا تھا۔ 3 جنوری کے اجلاس میں سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے دفاع کے اراکین بھی شریک ہوئے تھے۔ اراکین سینٹ کو اجلاس میں آرمی ایکٹ ترمیمی بل پر ووٹ کا حق نہیں دیا گیا تھا۔ اجلاس میں آرمی، ایئر فورس اور نیوی ایکٹس میں مجوزہ ترمیم کی منظوری دی تھی۔